अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू खान्स अकेडमी। 8वीं जमात के इल्म रियाजी में हम सबक नंबर 13 मुसल्लसों की मुतमासिलत पढ़ रहे हैं और एक मश्क का वीडियो जो है आपने देख लिया है, जिसमें हमने मश्क सेट 13.1 है वो आपको समझा दी है। अब हम जो है इस वीडियो में मश्क सेट 13.2 13.2 का जो है हल है वो देखेंगे। तो चलिए आइए बच्चों शुरू करते हैं। तो बच्चों सवाल नंबर 1 कुछ इस तरह से है कि मुंदरजा झेल में मुसल्लसों की हर जोड़ी में यकसा निशानात से ज़ाहिर किए गए अज्जा मुतमासिल है। देखो 3 शक्ल हमें यहाँ दी गई सवाल नंबर 1 में। इसमें कुछ निशानियाँ बताई गई, जैसे जाविया है, देखिए यहाँ पर, और ये ज़िले की निशानी बताई गई है यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, है ना। तो ये अज्जा मुतमासिल बताए गए हमें। हर जोड़ी के मुसल्लस जो है वो नुकात रास की किस मुताबिकत के ज़रिए और किस आजमाइश के ज़रिए मुतमासिल है। जैसे मश्की सेट 13.1 में हमने किया, बिल्कुल उसी तरह से करना है। हर जोड़ी में मुसल्लसों के बाकी मंदा नज़ीरी मुतमासिल अज्जा भी लिखे, लेकिन एक एक्स्ट्रा काम यहाँ पर ये करना है कि जो अज्जा बच जाते हैं मुसल्लसों में वो भी हमें मुतमासिल उनकी जो जोड़ियाँ हैं वो बतानी है। तो देखिए अब सवाल नंबर जो 1 का जो पहला पॉइंट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मुस्ततिल जैसी शक्ल है, लेकिन इसमें 2 कायमा जाविये जो है जुड़े हुए हैं। कैसे मालूम पड़ा? देखो यहाँ पर ये कायमा जाविये की निशानी यहाँ बनी हुई है। तो पहली जो मुसल्लस है, यहाँ पर जो पहला मुसल्लस है उसका नाम है MST, है ना, और दूसरा का नाम क्या है? TBM। क्या है? TBM है। इन 2 मुसल्लसों को जो है हम मुतमासिल साबित करेंगे। तो किस तरह से मुतमासिल साबित करेंगे? सबसे पहला जो हमको जो नज़र आ रहा है शक्ल में वो लिखिए आप, है ना। तो जाविया S जो है जाविया B से मुतमासिल रहेगा। देखो हम जावियों को 3 नुक्ते से भी नाम ले सकते हैं और 1 नुक्ते से भी नाम ले सकते हैं। मैं सिर्फ जाविया S भी बोल सकता हूँ मैं, लेकिन मैं जाविया MST भी बोल सकता हूँ मैं। तो मैं क्या करूँगा, MST इस तरह से लिखता हूँ। आप सिर्फ जाविया S भी लिखेंगे तो भी चलेगा। जाविया MST जो है वो मुतमासिल है जाविया TBM से, है ना। दोनों जो है वो कायमा है। क्या है? दोनों 90 दर्जे के, ये वजह हम लिख देंगे। दूसरा पॉइंट जो होगा आपका वो ये होगा कि देखो दोनों मुसल्लस में जो है ना ये MT जो है ना ये मुश्तरिक है। तो हम बताएंगे कता या जिला है ना, MT मुतमासिल है दूसरे मुसल्लस में कता TM, ऐसा करके लिखेंगे MT TM, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे मुश्तरिक है। क्या लिखेंगे? मुश्तरिक है, इस तरह से लिखेंगे। तीसरा पॉइंट क्या लिखेंगे? ये जो ज़िला हमको दिया हुआ है, देखो सवाल में निशानी लगा के MS, तो हम यहाँ लिखेंगे कता MS जो है वो मुतमासिल है कता TB से, है ना। TB या BT जो भी लिखे आप, है ना, इस तरह से। तो ये तो क्या है, तो ये तो दिया हुआ है सवाल में पहले से, तो यहाँ दिया हुआ लिखेंगे, है ना, गिवन। चौथे पॉइंट में हम क्या लिखेंगे? देखो यहाँ पर हमने एक वित्र ज़िला लिखा है और एक ये वाला ज़िला लिखा है। तो वित्र ज़िला आजमाइश, क्योंकि कायमा जाविया जो होता है वो वित्र ज़िला आजमाइश के ज़रिए मुतमासिल हो जाता है। तो हम यहाँ चौथे पॉइंट में मुसल्लस का नाम लिखेंगे MST। ये मुसल्लस मुतमासिल हो चुका है मुसल्लस TBM से, और आजमाइश क्या आएगी यहाँ? वित्र ज़िला आजमाइश, है ना। इस तरह से आपको लिखना है, वित्र ज़िला आजमाइश। अब इसी मुसल्लस के जो कुछ और अज्जा भी है जो मुतमासिल है, तो वो हम लिख सकते हैं। जैसे कि पॉइंट नंबर 5, अब ये मुसल्लस मुतमासिल हो गया ना, तो उसके जो दूसरा अज्जा है, जैसे कि ये वाला ज़िला, ये वाला ज़िले के बराबर होगा। तो हम बताएंगे कता ST जो है वो मुतमासिल होगा कता MB से।
تو بچوں ٹیکنیکل ایشو کی وجہ سے آواز تھوڑی سی بند ہو گئی تھی، لیکن اب آپ دھیان دیجئے، ہم نے جو یہاں پر لکھا ہے، یہ جو ضلع لکھا ہے یہ ایس ٹی ہے، یہ وہ ضلع ہے جو اسی مثلث کا ضلع ہے، جو کہ مان لیجئے یہ والا حصہ جس کا ذکر یعنی نشانی اس کی برابر بتائی نہیں گئی تھی سوال میں، تو اب یہ مثلث متماثل ہو گیا، تو اس کے جو باقی جو اضلاع رہیں گے وہ بھی متماثل ہو جائیں گے، تو اس لیے ہم نے ایس ٹی لکھا ہے اور یہاں پر بی ایم لکھا ہے انہی دو مثلثوں کو، تو یہ ضلع بھی متماثل ہو جائیں گے۔ اب جب مثلث متماثل ہو گیا تو اس کے دوسرے جو ضلع ہیں وہ بھی متماثل ہو جاتے ہیں، تو ہم کو یہاں شارٹ فارم میں متماثل مثلث کے نظیری ضلع ایسے لکھنا ہے نا، آپ فل فارم میں لکھیے، میں نے شارٹ فارم میں لکھا ہے نا، یہی بولا تھا میں نے، کیونکہ وہ آواز جو ہے ریکارڈ نہیں ہوگی۔ اب اس کے بعد کیا ہے، پوائنٹ نمبر 6 جو ہے، اب ہم زاویہ لکھیں گے، جیسے کہ ہم نے ایس ایم ٹی لکھا، یہ زاویہ، اس کو متماثل بتائیں گے اس زاویے سے، ہے نا، بی ٹی ایم سے، بی ٹی ایم یا ایم ٹی بی، تو ہم یہ لکھیں گے متماثل مثلث کے نظیری زاویے لکھیں گے نا، کیا یہ زاویے، تو اس بنیاد پر جو ہے یہ جو مثلث ہے مطلب متماثل ہو جاتا ہے۔ یہاں پر فی الحال ہمیں مطابقت لکھنے کے لیے نہیں بولا گیا ہے کتاب کے اندر، ہے نا، بس ہم کو متماثل کی آزمائش وغیرہ بتانی ہے، اور دونوں باقی جو اضلاع ہے یا اجزاء ہے مثلث کے وہ ہم کو لکھنے جو متماثل ہو۔ چلیے بڑھتے ہیں آگے پوائنٹ نمبر 2 کی طرف۔ یہاں پر بھی کیا بولا گیا ہے، دیکھو دو ایک ڈمرو کی شکل بنی ہوئی ہے یہاں پر پوائنٹ نمبر 2 میں، ڈمرو کی جیسی شکل ہے، تو یہاں پر کیا بولا گیا ہے، مثلث پی کیو آر اور ٹی ایس آر، یہ پی کیو آر ہے اور یہ ٹی ایس آر ہے، ان دونوں مثلث میں ہم دیکھو دو جو ضلع ہیں، یہ دو ضلع اور یہ دو ضلع متماثل بتائے گئے ہیں، اور یہ جو ایک زاویہ ہم بتا سکتے ہیں، تو سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے آپ کو، پہلے مثلث کا نام لکھ دینا ہے نا، سب سے پہلا مثلث کا نام لکھنا چاہیے، تو پہلے کیا لکھیں گے، پی کیو آر، اور کس میں بات کر رہے ہیں ہم، ٹی ایس آر میں، اس میں ٹی ایس آر میں، تو سب سے پہلا پوائنٹ کیا ہوگا بھائی، یہاں پر سب سے پہلا پوائنٹ ہوگا جو ہم کو دیا گیا ہے، پی آر قطع دیا گیا ہے ہم کو، ہم اس کو متماثل بتائیں گے قطع آر ٹی سے، قطع لکھیے بھائی، ہاں، یا ضلع لکھیے، ہے نا، ضلع لکھیے، ضلع پی آر یا ضلع آر ٹی، اس طرح سے آپ لکھیے، یہاں پر متماثل ہے، کیوں متماثل، کیونکہ سوال میں دیا گیا ہے اجزاء۔ پوائنٹ نمبر 2، دوسرے پوائنٹ میں کیا لکھیں گے آپ، جو آپ کو یہ دیا گیا آر ایس، ہے نا، کیا دیا گیا ہے، آر ایس، کیو آر جو دیا گیا ہے وہ آر ایس کے متماثل ہے، تو ضلع کیو آر متماثل ہے ضلع آر ایس کے، یہ بھی لکھیں گے آپ، یہ بھی کیا ہے آپ کو دیا ہوا ہی ہے سوال میں، ہے نا، دیا ہوا ہے دونوں میں، دونوں دیے ہوئے ہیں آپ کو یہاں پر، تو یہاں پر بھی لکھیں گے دیا ہوا ہے نا۔ تیسرا پوائنٹ بچوں کیا ہو سکتا ہے، دیکھیں دونوں ضلعوں متماثل ضلعوں کے درمیان میں ایک زاویہ ہے نا، یہ ڈمرو کی جو شکل بن رہی ہے اس طرح سے ایکس بنتا ہے، اس زاویے کو متقابلہ زاویہ کہتے ہیں، ہے نا، تو ہم یہاں پہ زاویے کا نام لکھیں گے 3 نقطے سے یا 1 نقطے سے، تو آپ 1 نقطے سے بھی لکھ سکتے چلے گا، میں 3 نقطے سے لکھتا ہوں یہاں پر، تو زاویہ آر کا نام لیجئے، پی کیو آر مثلث میں، تو کس طرح سے نام لیں گے، پی آر کیو ایسے نام لیں گے، ہے نا، اور یہ مثلث میں اگر زاویہ آر کا نام لینا رہے گا تو کیسے لیں گے، ایس آر ٹی ایسے نام لیں گے، ایس آر ٹی، یہاں پہ وجہ کیا لکھیں گے، متقابلہ زاویہ، متقابلہ، اس کو ورٹیکلی اپوزٹ اینگل بولتے ہیں انگلش میں، متقابلہ زاویہ، ہے نا۔ اب تو جو اجزاء دیے ہوئے تھے سوال کے اندر وہ ہو گئے، ہے نا، اور یہ ہم نے ایک زاویہ خود سے لکھ لیا، تو مثلث جو ہے وہ متماثل ہو گیا، دیکھو ہم نے 2 ضلع اور ایک زاویہ لکھے تھے نا، ذل زازل، شکل میں دیکھیے گا ذل زازل، تو یہاں پر مثلث کا نام لکھیے، مثلث پی کیو آر جو ہے وہ متماثل ہو گیا ہے مثلث ٹی ایس آر سے، آزمائش کہے گی زلزال آزمائش، ہے نا، ایسا لکھیں گے ہم لوگ، زلزال آزمائش کی بنیاد پر جو ہے یہ دونوں مثلث جو ہے پی کیو آر ٹی سر یہ متماثل ہو گئے۔ ابھی کون سا جو اجزاء ہے وہ باقی بچتے ہیں، کون سے اجزاء باقی بچتے ہیں، یہ بچتا ہے اور یہ بچتا ہے، تو وہ لکھ دو کہ بھائی ضلع پی کیو متماثل ہے ضلع ایس ٹی سے، اب مثلث متماثل ہو گئے نا، تو یہ اسی کی ضلع ہے نا، تو ہم کیا بولیں گے، متماثل مثلث کے نظیری ضلع، ہے نا، متماثل مثلث کے نظیری ضلع۔ اب آپ کو جو ہے کیسی بھی شکل آنے دو، اس میں اگر کچھ اجزاء آپ کو دیے جائیں تو باقی اجزاء آپ کو متماثل ثابت کر کے لکھنا آنا چاہیے، ہے نا، تو یہ پریکٹس ہو رہی ہے بچوں ایک طرح کی، ضروری نہیں ہے کہ یہی شکل آپ کو دی جائے، پہلی والی جو اس طرح سے قائم زاویہ والی ہے، اس طرح سے ڈمرو والی دے دیے جائے، یا اس طرح سے دے دیا، آپ کو الگ الگ شکل اگر گھما پھرا کے اگر دے دیا جائے تو آپ کو متماثل ثابت کرتے آنا چاہیے اس میں مثلث کو، تو کچھ اس طرح سے بچوں کرتے ہیں، ہے نا، مثلث متماثل ہو گیا اس کے ذریعے لکھ دیے، تو ہمارا جو پوائنٹ نمبر 2 ہے بچوں یہاں پر مکمل ہو جاتا ہے۔ ویسے اور بھی زاویہ ہے بچوں اس کے اندر، دیکھو جیسے یہ زاویہ بن رہا ہے نا، زاویہ
زاویہ پی اور زاویہ ٹی جو ہے متماثل بتا سکتے ہیں. اسی طرح سے زاویہ کیو اور زاویہ ایس بھی متماثل ہم بتا سکتے ہیں. تو آگے آپ وہ پوائنٹ جوائن کیجئے ہے نا. باقی جو اجزاء ہے نا یہ بھی آپ لکھیے آگے کہ بھائی زاویہ پی جو ہے زاویہ ٹی سے متماثل ہے. دیکھو یہ جو پی ٹی ہے وہ قاطع خط بن رہا ہے یہ دونوں متوازی ضلعوں کے بیچ میں ہے نا. ہم نے جو شروعات کے اسباق میں پڑھا ہے کہ متوازی ضلعوں کے درمیان میں اگر قاطع خط آ جاتے تو دو ضلع زاویہ وجود میں آتے ہیں جسے ہم متبادلہ زاویہ کہتے ہیں ہے نا. زیڈ بنتا ہے دیکھو زیڈ بن رہا ہے اس طرح سے ایسا تو یہ زاویہ لکھ سکتے ہیں. الٹا زیڈ بھی بن رہا ہے دیکھو اس طرح سے ایسا تو یہ زاویہ اور یہ زاویہ کی جوڑی بھی لکھ سکتے ہیں آپ. تو یہ دونوں زاویے بھی آپ کو آگے جوائن کرنا ہے لکھنا ہے اس کے بارے میں تو لکھیے آپ ہے نا. تو اور آگے کیا لکھنا ہے آپ کو کہ متماثل مثلث کی نظیری زاویے یہ آپ کو لکھنا ہے. تو وہ 2 پوائنٹ آپ لکھیے ہے نا. ہمارے پاس فی الحال ایک فریم میں شاید یہ نہیں آ پائے گا اس کے لیے میں آپ کو بول رہا ہوں لکھنے کے لیے ہے نا. اب کیا باری ہے اب پوائنٹ نمبر 3 کی باری ہے. پوائنٹ نمبر 3 میں کیا نام ہے مثلث کا. ایک مثلث کا نام ہے ڈی سی ایف اور دوسرے مثلث کا نام کیا ہے ڈی سی ایچ ہے نا. کیا ہے ڈی سی ایچ ہے. اب ان دونوں مثلث میں ہم کو جو چیز دی گئی ہے وہ ہم لکھ دیتے ہیں. ذرا غور سے دیکھیے جو اپنے کو نظر آ رہا ہے نا وہی ہم کو لکھ لینا ہے. 2 زاویے ہم کو نشانی بنا کر دیے گئے ہیں تو ہم کیا کریں گے پہلے ایک ضلع لکھ دیتے. دیکھو پوائنٹ ڈی سی جو ہے ضلع ڈی سی جو ہے وہ ضلع ڈی سی دونوں مثلث میں دیکھو ڈی سی کامن ہے دیکھو مشترک ہے تو ہم یہاں لکھیں گے مشترک ہے نا. جو ہم کو نظر آ رہا ہے وہی لکھنا ہے مشترک ہے. پھر نمبر 2 پوائنٹ میں آپ کیا لکھیں گے جو زاویہ آپ کو دیے ہوئے وہ لکھ لیجیے آپ. زاویہ کیا ہے ڈی سی ایچ ہے. ڈی سی ایچ یہ متماثل ہے اس سے ڈی سی ایف سے ہے نا. ڈی سی ایف زاویے دیا ہوا نہیں ہے جو سوال میں دیا ہوا ہے نشانی بنائی ہوئی تو اب دیا ہوا ہے تو دیا ہوا ہی لکھیں گے. نمبر 3 ہے نا. ایک اور زاویہ دیا ہوا ہے دیکھو یہ والا ایچ تو اس کا نام لو ڈی ایچ سی متماثل بتائیں گے. یہ جہاں سے ایف متماثل ہے تو بتائیں گے ڈی ایف سی ہے نا. ڈی ایف سی ہے نا. تو یہ بھی دیا ہوا ہے یہ بھی ویسے ہی لکھیں گے دیا ہوا ہے کر کے. پھر چوتھے پوائنٹ میں مثلث کا نام لکھ لیں گے ہے نا. 3 پوائنٹ لکھ لیے. ایک ضلع بتا دیا ہم نے جو مشترک ہے اور 2 زاویہ ہم کو دیے ہوئے تھے تو مثلث تو متماثل ہو گیا. یہاں پر کس بنیاد پر ڈی سی ایف جو مثلث ہے یہ متماثل ہو گیا ہے مثلث ڈی سی ایچ سے. کس آزمائش کی بنیاد پر دیکھو ایک ضلع لکھے ہم نے اور 2 زاویے لکھے تو ذل زا آزمائش کی بنیاد پر ذل زا آزمائش کی بنیاد پر متماثل ہو گیا. تو دیکھو یہاں پر جو بچوں ہمارا اس طرح سے مثلث جو ہے وہ متماثل ہو جاتا ہے نا. یہ آزمائش ہم نے لکھ لی آزمائش یہ آزمائش ہم نے لکھ لی. تو یہ تینوں جو ضلع ہیں وہ مطلب ایک ضلع اور 2 زاویے کی بنیاد پر جو دونوں مثلث متماثل ہو گئے. ابھی کون سے اجزاء بچتے ہیں. ایک یہ ضلع بچ رہا ہے اس سے اور یہ ضلع بچ رہا ہے اس سے. لکھ لو یہ بھی ہے نا. یہ دونوں بھی متماثل ہو جائیں گے تو ہم کو یہاں پر لکھنا پڑے گا ہے نا. اب ذرا شکل آپ کو اپنی کتاب میں سامنے رکھنا ہے. تو 5واں پوائنٹ جو ہے ہم بچوں یہاں لکھ رہے ہیں 5واں پوائنٹ ہم لکھتے ہیں. ایک ضلع کی جوڑی کیا ہے ضلع سی ایف جو ہے وہ متماثل ہو جائے گا ضلع سی ایچ سے ہے نا. ابھی ہم بھی ہمارے سامنے کتاب رکھی ہوئی ہم اس میں دیکھ کے یہاں پر لکھ رہے ہیں. کیا لکھیں گے بھائی یہاں پر ہے نا متماثل مثلث کے نظیری ضلع ہے نا. شارٹ فارم میں لکھ رہا ہوں میں ہے نا. اور ایک ضلع کی جوڑی ہے کون سی ہے ڈی ایف جو ہے ضلع وہ متماثل ہو جائے گا ضلع ڈی ایچ سے ہے نا. یہاں پر بھی کیا لکھیں گے متماثل مثلث کے نظیری ضلع. تو شکل کو سامنے رکھتے ہوئے جو سب سے پہلے آپ کو نظر آتا ہے پہلے وہ لکھ لینا ہے آپ کو ہے نا. اور مثلث کو متماثل ثابت کرنے کے لیے کم سے کم جو ہے آپ کو 3 جو ہے چیزیں لکھنا ہے نا. تو 3 اجزاء اگر آپ کو مل جاتے ہیں تو سمجھ لیجیے وہ مثلث متماثل ہو جاتا ہے. جو ہم نے ایک ضلع کی جوڑی لکھی 2 زاویے کی جوڑی جو ہم کو سوال میں پہلے سے دی گئی تھی وہ ہم نے لکھ دیا. پھر مثلث کا نام لکھ دیا ذل زازا آزمائش. ابھی آپ بولیں گے کہ بھائی سر آزمائش کیسے لکھتے ہیں ہم کو سمجھ میں نہیں آتا. دیکھو پہلے آپ نے ضلع کی جوڑی لکھے پھر آپ نے 2 زاویے کی جوڑی لکھے تو اس لیے ذل پھر 2 بار زا ہے نا. پہلے ضلع کی جوڑی لکھی ہم نے پھر بعد میں زاویہ پھر بعد میں زاویہ لکھے تو اس لیے ذل زازا آزمائش. تو اس طرح سے جو ہے بچوں آزمائش لکھی جاتی ہے. یہاں پر بھی پہلے 2 پوائنٹ میں بھی ہم نے ویسے ہی کیا تو ذل زازا آزمائش کی بنیاد پر یہ دونوں مثلث متماثل ہو گئے ہیں. تو ہمارا جو بچوں سوال نمبر 1 ہے یہاں پر اس طرح سے مکمل ہو جاتا ہے. یہ جو سوال نمبر 1 ہے ہمارا وہ مکمل ہو گیا. اب ہم بڑھتے ہیں سوال نمبر 2 کی طرف.
तो बच्चों अब सवाल नंबर 2 आपके सामने मौजूद है। क्या बोला गया है कि मुतसिल शक्ल है, यानी देखो ये शक्ल बनी है, डमरू की शक्ल है ना। डमरू देखे होंगे आपने, एक टाइमर भी होता है इस तरीके का, है ना, ये भी देखे होंगे आपने। तो यहाँ पर एक जोड़ी एडी और ईसी जो है आपको मुतमासिल दी गई है, और आगे बोला जाता है कि और मजीद कौन सी मालूमात दी जाए कि जो मुसल्लस है ए बी डी और EBC, ये नीचे वाला मुसल्लस, ये जिल जाजा आजमाइश से के जरिए मुतमासिल हो जाए। देखो उन्होंने एक तरीके से हिंट ही दे दिया हमको। दोनों मुसल्लस का सबसे पहले हमको पहले तो नाम लिखना है, जैसे कि हम लिख रहे हैं ABD, है ना, इस तरह से नाम लिखना है, और मुसल्लस EBC। तो सबसे पहला पॉइंट हम क्या लिखेंगे, जिल जाजा बोला ना, तो एक जिला तो जोड़ी हमको दी हुई है, जिला AD, जिला लिखिए आप, हाँ, जिला AD मुतमासिल है जिला EC, ये दिया हुआ है आपको, इस तरह से लिख लेंगे आप, दिया हुआ है। दूसरा पॉइंट, उन्होंने जा और जा बोला, यानी दो जाविये की जोड़ियां लिखनी है हमको। तो देखो Z बनने वाला जाविया इधर पे बन रहा है, इस तरह से, तो ये जाविया हम लिखेंगे। तो जाविया D का नाम लीजिए ऊपर वाले मुसल्लस में, जाविया ADB मुतमासिल बताएंगे किससे, जाविया नीचे वाले मुसल्लस में E थे, देखो BEC लिखेंगे, BEC, इसे मुतबादिला जाविया बोल सकते हैं आप, है ना, मुतबादिला जाविया। इसी तरह से एक और जाविया लिखना है आपको, तो देखो हम ये मुतकाबला जाविया लिख सकते हैं, जाविया B और जाविया इधर से भी B, यानी ऊपर वाले मुसल्लस में भी जाविया B और नीचे वाले मुसल्लस में भी जाविया B। इसे कॉमन जाविया भी बोल सकते हैं, लेकिन मुतकाबला बोलेंगे तो बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा। तो नाम लेंगे जाविया ABD, है ना, ऊपर वाले मुसल्लस में। अब नीचे वाले मुसल्लस में कैसे नाम लेंगे, EBC, ऐसे नाम लेंगे। यहाँ लिखेंगे मुतकाबला जाविया, इसे वर्टिकली अपोजिट एंगल, है ना, इंग्लिश में से वर्टिकली अपोजिट एंगल बोलते हैं। जो जाविया इस तरह से एक्स बनते हैं ना, तो उसको वर्टिकली अपोजिट एंगल बोलते हैं, और जो जाविया Z बनते हैं उसको मुतबादिला जाविया कहते हैं, है ना, इस तरह से Z बनते हैं। ऐसे उल्टा Z भी बनता है, देखो ऐसे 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 उल्टा Z भी बनता है, ऐसे उल्टा Z भी बनता है, इसको भी मुतबादिला जाविया यानी अल्टरनेट अपोजिट, है ना, अल्टरनेट एंगल भी बोल सकते हैं हम लोग इस तरह से। तो बस अलग अलग तरीके हैं, थोड़ा सा इंग्लिश टर्मिनोलॉजी भी अगर मैं यूज करूंगा तो अपने जो दूसरे बच्चे हैं जो बेचारे जिनका मैथ्स जो है इंग्लिश में है, तो उनके लिए भी ज्यादा अच्छा रहेगा, है ना। तो फिलहाल यहाँ पर हमारी मश्क सेट हो गई खत्म, ये सवाल आखिरी था, है ना। इस तरह से दोनों मुसल्लस को जो है मुतमासिल साबित करना होता है। चौथा पॉइंट लास्ट हम लिख लेते हैं, वो है मुसल्लस ABD जो है वो मुतमासिल हो गया है मुसल्लस EBC से। अब जो है आजमाइश हम लिख सकते हैं, देखो एक जिला लिखे और दो जाविया लिखे हमने, तो इसलिए हम लिख सकते हैं जिल जा आजमाइश, है ना। तो खत्म हो गई हमारी जो ये जो सवाल है, इसका जो सोल्यूशन है यहाँ पर एंड हो गया, है ना। यही बोला था ना हमको साबित करने के लिए कि भाई ये मुसल्लस को जिलजाजा आजमाइश से अगर हमको मुतमासिल साबित करना है तो कौन कौन से गवाह लिखने होंगे, तो ये हमने देखो लिख दिए गवाह, है ना। एक मुतबादला जावी की जोड़ी लिख दी हमने, और एक मुतकाबला जावी की जोड़ी लिख दी। चौथे पॉइंट में मुसल्लस का नाम हो गया, आजमाइश लिख दिया, हो गया सवाल खत्म। तो इस तरह से किया जाना चाहिए। तो बच्चों हमारा जो ये जो मश्क है 13.2 13.2 वो यहाँ पर मुकम्मल हो जाती है, और इसी तरह से जो हमारा ये जो सबक है मुसल्लसों की मुतमासिलत वो भी यहाँ पर मुकम्मल हो जाता है। उम्मीद है आपने जो है बहुत पूरे सब्र तहम्मुल के साथ एकदम पूरी तवज्जो के साथ जो है इसका सलूशन देखा होगा। अगर एक बार में कोई चीज समझ में नहीं आती है तो बार बार रिपीट करके आप जो है इसको देख सकते हैं। वीडियो जो होता है ना बच्चों, इसकी एक खास बात यही होती है कि हम उसको कभी भी कहीं भी जो है बार बार रिपीट करके देख सकते हैं। तो अगर उसमें से कोई भी पॉइंट जो है आपसे चूक गया हो तो उसको आप जो है बार बार रिपीट करके देखिए, इंशाल्लाह आपको जो है बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा, है ना। तो अब ये वीडियो को देखने के बाद फर्ज अदा कीजिए, तमाम उर्दू मीडियम के बच्चों में शेयर कीजिए, और इसी तरह से वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो को जरा सा लाइक कर दीजिए, क्योंकि कैसा होगा कि आप हमारे अगर वीडियो को लाइक करते हैं तो हमारी हौसला अफजाई होती है, और फिर हम आपके लिए तेजी से वीडियो बनाते हैं। और पूरा तालीम मवाद जो है बच्चों हमारे चैनल पर मौजूद है। इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन भी देखिए, यहाँ पर भी आपको पूरे लिंक दिए गए हैं, कुछ ढूंढने की जरूरत नहीं है, सब लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, है ना। तो देखते रहिए, सीखते रहिए, बने रहे खान अकेडमी के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।